बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की 3 बड़ी ब्रेकिंग खबरें और जो ये बताती हैं कि अदलिया और इंतज़ामिया के दरमियान एक बाकायदा जंग का आगाज़ जो है वो हो गया है। पहली खबर ये है कि जो इंक्वायरी कमीशन बनाया जा रहा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों की शिकायत का जायज़ा लेने के लिए, जिस शिकायत में ये कहा गया था कि अदलिया के मामलात में इंतज़ामिया, हुकूमत और खुफिया एजेंसियाँ मुदाखलत करती हैं। इन इल्ज़ामात के ऊपर इंक्वायरी कमीशन जो बन रहा था और जिसकी सरबराही जो है वो सौंपी जा रही थी चीफ जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक़ हुसैन जिलानी को, उन्होंने माज़रत कर ली। उन्होंने कह दिया कि जी मैं इस चीज़ की बिल्कुल तहकीकात नहीं करूँगा, इसलिए कि ये जो शिकायत गई थी ये ख़त गया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, ये गया था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, ये ख़त गया है सुप्रीम कोर्ट को। तो ये अगर ये ख़त वहाँ पर एड्रेस हुआ है तो ये ख़ुद उनका अपना दायरा इख्तियार है, उनको ये समाअत करनी चाहिए, मेरा दायरा इख्तियार नहीं बनता। ये जुडिशल प्रॉपर्टी के अगेंस्ट होगा कि अगर वो इस ऐसे मामले को जिसको कि अदालत को सुनना चाहिए वो उसकी समाअत शुरू कर दें और उसकी तहकीकात और इंक्वायरी शुरू कर दें। तो ये इस बुनियाद पर उन्होंने आज वज़ीर-ए-आज़म को ख़त लिखकर ये कह दिया कि वो कतई तौर पर इसकी जो है वो नहीं करेंगे, इसकी सरबराही उन्होंने माज़रत कर ली है। जिसके बाद हम ये कह सकते हैं कि जो इंक्वायरी कमीशन बनाने का मामला था वो तकरीबन खटाई में नहीं पड़ गया बल्कि वो ख़त्म हो गया। इसलिए कि इसके बाद की जो डेवलपमेंट है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर बाकायदा अज़ खुद नोटिस लेते हुए ये फ़ैसला किया है कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट ही सुनेगी। इसके ऊपर बाकायदा 7 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया गया है। उस बेंच की सरबराही जो है वो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा खुद करेंगे और ये बेंच जो है और ये केस जो है समाअत के लिए भी मुकर्रर कर दिया है। परसों बुध वाले दिन 3 अप्रैल को 11:30 बजे ये लार्जर बेंच जो है इस केस की समाअत करेगा। बड़ी धमाका केस समाअत होगी, इसलिए कि हम कह सकते हैं कि अदलिया ने अब फैसला कर लिया है कि वो जिसे एक अंग्रेज़ी का इडियम है ना, टू टेक द बुल बाय द हॉर्न्स, तो ये अब फैसला हो गया है कि जी अब इस मामले को हमने अपना खुद ही देखना है। ये मामला क्या है? मामला ज़ाहिर है कि ये एजेंसियों की मुदाखलत है, खुफिया एजेंसियों की मुदाखलत है और उससे मुतालिक जो है जब ये केस चलेगा तो इसके ऊपर आपको मालूम है कि तमाम लोग जो हैं वो मुल्ज़िमों के कटहरे में आएंगे। जो जज साहिबान हैं जिन्होंने शिकायत की है ज़ाहिर है उन्हें भी सबूत देने होंगे वो भी अपने बयानात के लिए, अपने केस की पैरवी के लिए उनको बुलाया जा सकता है, वो सुप्रीम कोर्ट में आ सकते हैं और ये कोई नई बात नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में इससे पहले भी हमने देखा कि हाजिर सर्विस जज साहिबान जो हैं वो मुख्तलिफ़ केसेस में अपीयर होते रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में कटहरे में आते रहे हैं। खुद जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं जब उनके ऊपर वो एक असासों वाला रेफरेंस जो है वो दायर हुआ था, जुडिशल रेफरेंस नाअहली का दायर किया गया था, तो उसको डिफेंड करने के लिए वो खुद उनका केस जब सुप्रीम कोर्ट में था तो वो मुल्ज़िमों के कटहरे में होते थे और काजी फ़ाइज़ ईसा जो थे वो वहाँ पर आए। तो ये कोई अनहोनी बात तो नहीं है, लेकिन मामला ये है कि ये वो चीज़ थी जिसके ऊपर पहले सब जान छुड़ा रहे थे। यानी पहले मरहले में चीफ जस्टिस ने खुद ये कहा कि इत्तफ़ाक़ किया कि जी हाँ, हुकूमत अगर कमीशन बना रही है तो इसको बनाने दिया जाए। ये कमीशन बनाएगी हुकूमत। जब इनकी वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात हुई तो उस मुलाकात के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी वज़ीर क़ानून ने और अटॉर्नी जनरल ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें उन्होंने ये कहा था कि जी मुलाकात में ये तय पा गया है कि हम जो है ये तजवीज़ दी गई थी कि जी इसके ऊपर एक यकरुकनी कमीशन बनाया जाएगा, तो ये हो गया। लेकिन अब उस फ़ैसले के बिल्कुल बरक्स यानी अब अदलिया ने कहा है कि वो अपनी जंग खुद लड़ेंगे, वो खुद फ़ैसला करेंगे कि कौन उनके मामलात में मुदाखलत करता है, कौन है जो खुफिया एजेंसियों की जानिब से बराह रास्त बिला वास्ता और बिल वास्ता तौर पर राब्ते करने की कोशिश करता है और असरअंदाज होता है। वो कौन लोग हैं जो कि उनके ड्राइंग रूम में और उनके बेडरूम्स में खुफिया कैमरे नस्ब करते हैं, बगिंग डिवाइस नस्ब करते हैं, उनके कॉल रिकॉर्ड करते हैं और उनको अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले लेने पर उकसाते हैं। तो ये वाला मामला है जी, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। परसों इस केस की बाकायदा समाअत शुरू हो जाएगी और फिर देखते हैं कि ये मामला जो है वो किस तौर आगे जाएगा। मैंने पहले अपने वीलॉग्स में ये ज़रूर कहा था और कई बार कहा था, तवातर के साथ कहा था कि ये चीज़ चीफ जस्टिस को खुद टेकअप करनी चाहिए, उन्हें खुद इसके ऊपर बड़ा बेंच बनाना चाहिए था। यहाँ तक कि फुल कोर्ट की बात हुई थी कि उनको फुल कोर्ट बनाना चाहिए था और ये जो काम एक सुप्रीम कोर्ट कर सकती है ओपन कोर्ट में,
وہ ایک کمیشن جو ہے وہ ایک ریٹائرڈ جج کے اوپر مشتمل کمیشن، ایک رکنی کمیشن جو ہے وہ یہ کام نہیں کر سکتا. یہ اس کے مینڈیٹ تو کیا، یہ یعنی کہ اس کی جو اس کا ایک دائرہ اختیار ہے، اس سے بہت باہر کی چیزیں ہیں، اس سے بہت بیونڈ اس سے جانے والی چیزیں، ماورا ہیں یہ ساری چیزیں ان سے. کیونکہ ایجنسیوں سے متعلق بات کرنا جو ہے یہاں پر اور ان کے ان کے کردار پر انگلی اٹھانا جو ہے یہاں پر ایک شجر ممنوع سمجھا جاتا ہے. تو اس وجہ سے یہ کام جو ہے سپریم کورٹ ہی کر سکتی تھی. ہم نے بھی یہی کہا تھا کہ اپنے پچھلے ویلاگس میں کہ سپریم کورٹ نے اپنی جان چھڑا لی ہے. لیکن اب جب یہ تنقید ہوئی بڑے پیمانے پر اور وائڈ اسپریڈ ہم نے دیکھا کہ کرٹیسزم آیا ہے کہ یہ بلکہ میمز بنی ہیں کہ جی ایک ریٹائرڈ جج جو ہے وہ اب جو ہے وہ کام کرے گا جو کہ جو حاضر سروس جج صاحبان جو ہیں وہ بھی کرنے سے گریزاں ہیں یا ڈرتے ہیں یا اس میں خوف محسوس کرتے ہیں. تو اس تنقید کے پیش نظر چیف جسٹس نے آج یہ فیصلہ کر لیا کہ اب وہ اس سپریم کورٹ میں ہی اس کیس کو سنیں گے. دوسری اہم ڈیولپمنٹ جو ہے جی وہ توشہ خانہ کیس سے متعلق ہے. توشہ خانہ کیس میں 14 سال قید کی سزائیں ہوئی تھیں بانی پی ٹی آئی عمران خان کو اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو. ان دونوں سزاؤں کو آج معطل کر دیا گیا. یہ بہت بڑا ریلیف ہے، یہ بہت بڑا ریلیف ہے کہ جو سزائیں سنائی گئی تھیں ان کو معطل کر دیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سزا معطل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا حتمی فیصلہ تو نہیں ہوا، لیکن آپ کی اپیلیں جو ہیں وہ باقاعدہ سماعت کے لیے منظور کر لی گئی ہیں، اور آپ کی اپیلوں پر جب تک حتمی فیصلہ نہیں ہوتا یہ سزاؤں پر عمل درآمد جو ہے وہ رکا رہے گا. تو یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ ایک وہ کہا جاتا ہے نا کہ کسی بھی کیس میں اگر آپ کو ضمانت مل جائے، آپ کی ضمانت منظور ہو جائے، ضمانت پر رہائی مل جائے، تو ایسی صورت میں آپ یوں سمجھ لیجئے کہ آدھا کیس یہ سمجھا جاتا ہے کہ آپ آدھا کیس جیت گئے ہیں اس ضمانت کی بنیاد پہ. تو اسی طریقے سے اگر کوئی آپ کی اپیل سماعت کے لیے منظور ہو جاتی ہے، آپ کی اپیل اگر سماعت کے لیے منظور ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اپیل جو ہے وہ آدھی منظور ہو گئی ہے، آدھا کیس آپ جیت چکے ہیں. اب عید کے بعد یہ اپیل جو ہے اس میں میرٹ کے اوپر دلائل دیے جائیں گے اور پھر حتمی فیصلہ جو ہے وہ سامنے آئے گا. اس کا ڈائریکٹ کمپیریزن آپ کر لیجئے پاناما کیس، یہ جو ریفرنسز آئے تھے نواز شریف کے اوپر، اور جو 3 ریفرنسز نیب کے تھے اس میں سے ایک میں تو وہ بری ہو گئے تھے، 2 میں ان کو سزائیں ہوئی تھیں. دونوں ریفرنسز میں ان کی پہلے تو ان کو سزا ہوئی جس طریقے سے اس وقت عمران خان اور بشرا بی بی کو ہوئی ہے اور وہ سزا بھگت رہی ہیں. تو جب یہ سزا ہوئی تو نواز شریف جو تھے وہ انہوں نے کچھ عرصہ سزا بھگتی، اس کے بعد پھر میڈیکل گراؤنڈ اور وہ پلیٹلیٹس والا معاملہ سرٹیفکیٹ لے کے وہ باہر چلے گئے تھے. اسی دوران پیچھے جب اپیلیں آئی ہیں تو وہ اپیلوں میں ان کی سزا جو ہے وہ معطل کر دی گئی تھی. تو اب یہ ہے کہ یہ پھر یہ دیکھا ہم نے کہ جب حالات تبدیل ہوئے تو وہ انہی کیسز میں انہی اپیلوں کے نتیجے میں بری قرار دے دیے گئے. تو یہی فیز جو ہے اب وہ میرا خیال ہے کہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ خوش آئند بات ہے کہ ان کے ساتھ بھی یہ ہو رہا ہے. چیزیں جو ہیں وہ فولڈ بیک ہو رہی ہیں اور اس میں ان کو یقیناً رہائی بھی مل جاتی آج کے فیصلے کے نتیجے میں. لیکن چونکہ ان کے اوپر سائفر والا کیس ہے اس کی سزا بھی ہے، اور اس کے علاوہ جو ایک غیر شرعی نکاح کیس ہے ان کے خلاف وہ بھی ہے، تو اس وجہ سے ان میں سزاؤں کی وجہ سے ان کی جو رہائی ہے وہ ممکن نہیں ہو سکی. ورنہ اگر وہ سزائیں نہ ہوتی تو آج کے فیصلے کے نتیجے میں توشہ خانہ کیس میں جو عبوری حکم آیا ہے اس کے نتیجے میں وہ جیل سے باہر آ جاتے، ان کو رہائی مل جاتی. لیکن یہ ایک جو سیریز آف ایونٹس ہے اس کا یہ پہلی سٹیج ہے جس میں توشہ خانہ کیس میں ان کی سزائیں جو ہیں وہ معطل ہوئی ہیں. اب سائفر کیس اور اسی طریقے سے جو غیر شرعی نکاح کیس ہے اس میں بھی ان کی اپیلیں جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں. اس میں بھی یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ اس میں عدالتیں جو ہیں وہ سمجھتی ہیں کہ یہ اس کیس میں جان نہیں ہے جیسا کہ ہمیں نظر آ رہا ہے، اور جس انداز میں یہ سزائیں دی گئی تھیں، جس انداز میں یہ ٹرائل ہوا تھا، اور جتنی عجلت میں اور جتنی جلد بازی میں یہ سزائیں دی گئی تھیں، تو وہ جسٹس حریڈ اور جسٹس برید والا معاملہ جو تھا وہ وہاں پر نظر آ رہا تھا. تو اسی بنیاد پر یہ ہوگا کہ جب کل کو حالات کا رخ مڑے گا اور
جو تبدیلی کی ہوائیں جب چلیں گی تو ایسی صورت میں پھر یہی اس کا آغاز ہوتا ہے۔ اور آج کا یہ جو توشہ خانہ کا فیصلہ ہے یہ بھی سمجھ لیجئے کہ اسی جو سیکوینس آف ایونٹس ہے، اسی کی سیکوینس کا یہ انیشل حصہ ہے، یعنی یہ فرسٹ اسٹیج ہے۔ اب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ سیکنڈ اور تھرڈ اسٹیج میں یہ معاملات اسی طریقے سے انفولڈ ہوں گے۔ اور کیونکہ جو میں نے جیسے پہلے بتایا کہ یہ جو توشہ خانہ کیس ہو یا غیر شرعی نکاح کیس ہو یا سائفر کیس ہو یا توہین الیکشن کمیشن کیس ہو یا 9 مئی کے مقدمات ہوں، اس میں بھی ان تمام مقدمات میں جن میں کہ ان کو سزا دی گئی ہے اور جس انداز میں دی گئی ہے وہ ٹرائل ہے، وہ اس میں انصاف کے تقاضے قطعی طور پر پورے نہیں ہوئے۔ اور جب یہ معاملات اعلیٰ عدلیہ میں جاتے ہیں تو وہاں پر فیئر ٹرائل کا جو حق نہ ملنا ہوتا ہے وہ آپ کا سب سے بڑا اسٹرانگ پوائنٹ ہوتا ہے، اور اس بنیاد پر آپ کی بریت جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ اسی انداز میں سیکوینس آف ایونٹس جو ہے وہ آگے بڑھے گا، اور پھر یہ وہ وقت دور نہیں ہے جب بانی چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں وہ تمام مقدمات سے بری ہو کر واپس آئیں گے۔ اور یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ یہ پی ٹی آئی کی حمایت میں یہ بات کہہ رہا ہوں، ہماری جوڈیشل ہسٹری یہی کہتی ہے۔ میں نے جو ابھی مثال دی ہے، یہ جو نیب کے کیسز تھے، ایوان فیلڈ ریفرنس اور فلیگ شپ ریفرنس، جن میں کہ نواز شریف کو سزائیں ہوئی تھیں، ان میں بھی آپ دیکھ لیجئے تو سیکوینس آف ایونٹس جو ہیں وہ اسی طرح سے ہی چلے تھے، اور جس کا کہ آغاز جو ہے اب ہم عمران خان کے کیس میں اب دیکھ رہے ہیں۔ تھینک یو۔